بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ آیت کریمہ پڑھے گا اس کی دعا ضرور قبول ہوگی. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. روزی کی تنگی سے حفاظت کے لیے لا حول ولا قوة الا باللہ. بخشش کی دعا کے لیے اس دعا کا اہتمام کیجیے، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. یہ دعا دنیا و آخرت کے تمام مقاصد کے لیے سب سے جامع ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار.